جدید شاعری کو جن سخنوروں نے اعتبار دیا ہے ان میں ایک نام فہمیدہ ریاض ہے. دیکھیے جو میں نے جو کچھ بھی لکھا ہے اس کے پیچھے بے شک ایک فلسفہ فکر موجود ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ میں نے اس فلسفہ فکر کے پروپیگیشن کے سلسلے میں کانشیسلی شعوری طور پر یہ نظمیں لکھی ہوں. لیکن یہ نظمیں جن احساسات کی بنیاد پر لکھی گئیں ان کا پیدا ہونا ممکن ہی نہیں تھا اس وقت تک جب تک کہ میری سوچ ایک خاص نہج پر چلنا کھڑی ہو, جب تک کہ میرے اندر ایک یقین پہلے سے ہی موجود نہ ہو, جب تک کہ کسی فلسفہ فکر نے مجھے واقعی اتنا متاثر نہ کیا ہو کہ میں اپنے آپ کو اس فلسفہ فکر کے ساتھ یکجہت محسوس کروں. فہمیدہ ریاض کے بے باک اظہار اور لہجے نے انہیں ایک ممتاز مقام پر پہنچا دیا ہے. یہ کیسی امر بیل لپٹی دل سے, یہ کیسی امر بیل لپٹی دل سے, پیتی ہے لہو پھلواری کا, پیتی ہے لہو پھلواری کا, یہ کیسی امر بیل لپٹی دل سے. فہمیدہ ریاض عورت کے تجربات کی سچائیوں کی ترجمانی اس انداز پہ کرتی ہیں کہ ان کے کلام میں عورت ایک سراپا احتجاج نظر آتی ہے. آہ دہشت بھرے سبزہ زاروں کا یہ شہر, سہمی ہوئی عورتوں کی رگوں میں پگھلتا ہوا, کس طرح دم بخود ہے کہ اس کے کسی کنج میں ایک جواں سال عورت کا سر اس کے تن سے بریدہ پڑا ہے. بھیانک اساطیر سے بڑھ کے وحشت زدہ یہ گھڑی, دفن کرنا پڑا جس میں بے سر بدن, کبھی بھینٹ بن کر پتی کی چتا پر چڑھائی گئی ہے, کبھی ساحرہ کا لقب دے کے زندہ جلائی گئی ہے. فہمیدہ ریاض کے مجموعوں میں دھوپ, بدن دریدہ اور پتھر کی زبان شامل ہیں. فہمیدہ نے نثر میں بھی تباہ آزمائی کی ہے اور ان کے تین ناول بھی منظر عام پر آ چکے ہیں, لیکن شاعری کی حد تک فہمیدہ ریاض اپنے کارٹدار لہجے, عصری تقاضوں اور حیثیت کے ساتھ ساتھ سیاسی جبر کے خلاف بھی ایک بلند بانگ شاعرہ کے طور پر جانی پہچانی اور مانی جاتی ہیں. See you.